बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो दौलत में इजाफे के वजीफ़े के हवाले से है। ये ख़ास वजीफ़ा है माल दौलत में इजाफे के लिए, माल दौलत में तरक्की के लिए, माली तौर पर कुशादगी के लिए, तिजारत में इजाफे के लिए ये बहुत ही मौसर मुजरब वजीफ़ा है। इसमें दो अल्लाह ताला के नाम जो हैं वो ख़ास तौर पर पढ़े जाते हैं। एक अल्लाह का नाम है या वासिउ, वसअत देने वाले, और दूसरा जो है या गनीयु। अब ये जो दोनों जो अल्लाह के नाम हैं ये इनमें ख़ास खासियत पाई जाती है कि उसको पढ़ने वाला जो है वो उसके काम और रोज़गार में, उसके हर काम में वसअत पैदा हो जाती है, आसानी पैदा हो जाती है। कोई भी काम वो करेगा, चाहे वो कुछ बिज़नेस करे, चाहे वो कारोबार करे, चाहे वो जॉब करे, चाहे वो सफ़र के लिए निकले, चाहे वो किसी भी काम के लिए जाए, वो उसको अल्लाह के फजल करम से वसअत हासिल होगी, यानी उसके रास्ते खुल जाएंगे, उसके लिए आसानी पैदा होगी। और या गनियों का जो विरद है ये अमले गना के हवाले से बहुत मौसर है। इसमें जो शख्स इसको पढ़ता है, विरद करता है, तो अल्लाह के फजल को अमीर कबीर हो जाता है, गनी हो जाता है। उसके पास इतनी दौलत और इतना पैसा और इतने वसाइल आ जाते हैं कि ना सिर्फ वो उसके लिए अपने लिए काफ़ी होते हैं, बल्कि वो लोगों में तकसीम भी करे तो कम नहीं होते। और वो उनको तकसीम करता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा खैर बरकत और भी अपने लिए समेटता है। तो इस लिहाज से ये दो अस्माउल हुस्ना जो हैं वो ख़ास तौर पर दौलत में इजाफे के लिए बहुत ही मौसर हैं। दौलत में इजाफे के हवाले से ख़ास तौर पर इन दोनों अस्माउल हुस्ना को पढ़ने का तरीक़ाकार और वजीफ़ा क्या है, इसके मतलब आपको गाइड इस वीडियो में करते हैं। आपने क्या करना है कि दिन में किसी भी वक्त, किसी नमाज के बाद अगर कर लें तो बहुत बेहतर है, और अगर नमाज के बाद नहीं करने का वक्त मिलता तो आप किसी भी वक्त में, आप जब फारग हों, शाम के वक्त, सुबह के वक्त, दोपहर के वक्त। कुछ लोगों की रूटीन ऐसी होती है कि वो बिज़नेस की मसरूफियत की वजह से जिस वक्त ब्रेक टाइम होता है उसमें कर लेते हैं वजीफ़ा। कुछ लोग घर वापस आके जो है वो शाम के वक्त या रात के वक्त करने में आसानी होती है। तो जिस तरह आपको आसानी हो उसके मुताबिक आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं दौलत में इजाफे का। अगर आपको माली तौर पर किसी किस्म की भी तंगी हो रही है, रोज़गार में कोई मुश्किलात का सामना है, आमदन में आपको कमी महसूस हो रही है, दिन ब दिन महंगाई के बढ़ने की वजह से हर बंदा जो है चाहता है कि उसकी दौलत में इजाफा हो। वसाइल उतने के उतने ही हैं, मामलात उतने ही के उतने ही हैं, लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से दौलत के हसूल के लिए भी हर बंदा कोशिश है। अगर कोई काश्तकार है तो उसके पास जो ज़मीन है वो तो उतनी ही है, और उसके ऊपर जो फसल है वो भी जितनी उगती है उतनी ही उगती है। ये नहीं है कि हर साल वो फसल में इजाफा होता जा रहा है, जितनी ज़मीन होगी उतनी ही फसल उगेगी। लेकिन महंगाई जो है वो बढ़ती जा रही है। प्रोडक्ट कितनी भी महंगी हो जाए, लेकिन वो जो महंगाई के हिसाब से आमदन में जो है वो उस तरह इजाफा नहीं हो रहा। तो दौलत में इजाफे के लिए एक ये ख़ास रूहानी अमल है जिसकी बरकत से आपके ऐसे वसाइल पैदा हो जाएंगे, नए गैबी ज़राए से ऐसे मामलात आपके लिए ज़िंदगी में आ जाएंगे कि आपकी आमदन में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। महदूद वसाइल के बावजूद अगर आप मुलाजमत में हैं, तो अगर आपकी नौकरी और तनख्वाह से गुजारा नहीं हो पा रहा, तो आपको अल्लाह के फजल करम से कुछ और कोई बिज़नेस या काम या किसी और तरफ से कोई ऐसी सपोर्ट हासिल हो जाएगी जिससे आपका आमदन में इजाफा हो जाएगा। इसी तरीके से अगर बिज़नेस में अगर आप एक बिज़नेस कर रहे हैं तो कोई नया बिज़नेस जो है वो आपके हाथ आ सकता है, जिससे आप अपनी आमदन को बढ़ाने में कामयाब हो जाएंगे। तो ये अल्लाह ताला के ये दो नाम है, या वासिउ या गनियु। आपने किसी भी वक्त इन दोनों अस्माउल हुस्ना का विज़िट करना है। ये दोनों अस्माउल हुस्ना जो है इनके आदात को जमा करके ये नक्श मुबारक जो है वो ख़ास तौर पे तैयार किया गया है। और आपने क्या करना है कि दिन में किसी भी वक्त जो है 313 बार या 786 बार ये दोनों अस्माउल हुस्ना का विज़िट करना है। या वासिउ या गनी, या वासिउ या गनी, या वासिउ या गनी, और अव्वल आखिर 7 दफ़ा तरीफ़ी के साथ। तादाद इसकी है 313 बार या 786 बार। जितनी भी आपको आसानी हो आप उसके मुताबिक इन दोनों अस्माउल हुस्ना को इकट्ठा पढ़ें, तो अल्लाह के फजल करम से आपके ऊपर माल दौलत की बारिश होगी, तरक्की होगी, खुशहाली मिलेगी, वसअत हासिल होगी, तंगदस्ती ख़त्म होगी। आपके जो रोज़गार के मामलात में जो तंगी आपको आई हुई है वो दिन ब दिन ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। सितारों की नहुसत अगर आप पे है, कोई नज़र बद के असरात हैं, कोई बद असरात की वजह से, जादू की वजह से कोई रोज़गार में बंदिश लगी है, तो वो भी अल्लाह के फजल करम से ख़त्म हो जाएगी। और आपको जो है कुशादगी रिस्क जो है वो अल्लाह के फजल करम से हासिल होगा।
اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کا کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنا کوئی پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، تو ایک سوال کا جواب آپ فری حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ جو ہے ہمارے واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، اس پہ ہمارے سے رابطہ کر لیں۔ بہت سارے لوگ جو ہے وہ واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ نہیں کرتے، براہ راست رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چینل کے اوپر آپ جو ہے وہ کمنٹ دیں، کمنٹس میں کوئی اچھے سے بہتر کمنٹ اگر آپ جو دینا چاہتے ہیں وہ دیں، لیکن ساتھ ساتھ اگر آپ نے کوئی کنسلٹنسی لینی ہے تو آپ ہمارے نمبرس پہ رابطہ کریں واٹس ایپ پہ، ایک سوال کا جواب آپ کو فری دے دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے موافق سٹون کے متعلق، موافق نگینے کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کہ کون سا نگینہ آپ کے لیے بہتر ہے، کون سا نگینہ پہننا بہتر ہے، کس کلر کا پتھر آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کس وزن کا اور کس سائز کا، اور کون سا پتھر پہننا آپ کے لیے سود مند ہے، آپ کی زندگی کے معاملات کے لیے کون سا پتھر لکی سٹون ہے، تو اس کے متعلق بھی آپ ہمارے سے جو ہے وہ گائیڈنس لے سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اصل اور اوریجنل سٹونز موجود ہوتے ہیں، آپ ہمارے سے بھی سٹون حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ کوئی لوح بنوانا چاہتے ہیں، جیسے لوح مشتری، لوح طارت، لوح مریخ، لوح شمس، لوح زہرہ، لوح زحل، یا 7 ستاروں کی لوح، 12 برجوں کی لوح بنوانا چاہتے ہیں، یا یہ دولت کا کوئی نقش بنوانا چاہتے ہیں، دولت پہ اضافہ دولت کے لیے یہ جو نقش خاص طور پہ یہ جو لوح بنائی گئی ہے، یہ لوح بنانے کا جو وقت ہے یہ شمس کی ساتھ میں اگر آپ اس کو بنائیں یا مشتری کے ساتھ میں بنائیں، زیادہ بہتر ہے۔ اس کو اتوار کا جو دن ہے وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے اس نقش کو تیار کرنے کے لیے۔ جو لوہے، اس کو لوہے دولت کہتے ہیں، لوہے اضافہ دولت کہتے ہیں۔ اس لوہے مبارکہ کو آپ میٹل کے اوپر کندہ کریں، یعنی گولڈن میٹل ایک ہوتا ہے جو مختلف ذاتوں کو ملا کے تیار کیا جاتا ہے، اس پہ کھدائی کر کے یہ عمل آپ جو ہے وہ تیار کریں۔ اتوار کے روز شمس کی ساتھ میں یا مشتری کے ساتھ میں اس کو کھدائی کریں، اور متعلقہ جو بخورات اور صدقات اور وظائف کا اہتمام کریں، اور اس کے علاوہ جو ہے اپنا حصار جو ہے وہ ضرور کر لیں، تاکہ آپ کسی بھی قسم کے منفی اثر سے جو ہے وہ مل کے محفوظ رہ سکیں۔ اور اس لوح کو تیار کر کے دوسری سائڈ پہ جو ہے آپ نے شمس اور مشتری دونوں کے طلسمات جو ہیں وہ کندہ کر دینے ہیں، اس کے متعلقہ خاتم بھی جو ہے وہ کندہ کر دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ لوح مبارکہ جو ہے وسعت رزق کے لیے اور دولت میں اضافے کے لیے، اضافہ دولت کی یہ لوح جو ہے یہ آپ اپنے پاس رکھ لیں۔ اس کو آپ اپنے پرس میں رکھ لیں، الماری میں رکھ لیں، ہینڈ بیگ میں رکھ لیں، دراز میں، بریف کیس میں، اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ کہیں بھی رکھ لیں، تو یہ آپ کو فائدہ دے گی۔ اس کو ہر وقت اپنے پاس رکھنا ضروری نہیں ہے، آپ کہیں بھی رکھ سکتے ہیں اس کو، اور آپ شہر سے باہر چلے جائیں، ملک سے باہر چلے جائیں، اگر آپ کے گھر پہ لوح پڑی ہے تو آپ کو پوری دنیا میں اس کا فائدہ ملے گا۔ آپ لوح مبارکہ جو ہے یہ جو خاص طور پہ میٹل پہ تیار ہوتی ہے، اس کے جو فائدے یہ ہیں کہ یہ بہت پاورفل ہوتی ہے، پائیدار ہوتی ہے، کیونکہ کھدائی جب تک ہو جاتی ہے تو پھر اس کا توڑ کرنا مشکل ہوتا ہے اور پکا کام ہو جاتا ہے۔ اکثر گتے پہ بھی بنا کے دیتے ہیں، لیکن زیادہ طاقتور جو ہے وہ کھدائی والی لوح ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو لوح مبارکہ ہے، اس میں مختلف دھاتوں کو مکس کر کے ایک دھات بنائی جاتی ہے جس کو گولڈن میٹل کہتے ہیں، تو اس کے اثرات بھی بہت پاورفل ہوتے ہیں، اس کا رنگ جو ہے سونے کی طرح گولڈن ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے یہ لوح کی جو بناتے ہیں دھات پہ، یہ بہت ہی اچھے اثرات کی حامل ہوتی ہے اور فوراً رزلٹ ملتا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے، تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا کروں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے، اللہ تعالی ہمیں خوشحالی عطا فرمائے، یا اللہ ہمارے رزق میں اضافہ فرما، یا اللہ ہمارے مسائل مشکلات حل فرما، یا اللہ ہم تجارت کر رہے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں، یا اللہ جب ہم کسی جاب پر ہیں یا کسی بھی کام پہ ہیں، اللہ تعالی ہمارے لیے غیب سے اپنے دولت کے خزانے کھول دے، ہمارے لیے وسعت رزق عطا فرما، اے اللہ ہمیں اب اپنے فضل سے غنی بنا دے، اے اللہ ہمارے رزق میں، روزی میں، کام میں برکت فرما، ہم کوئی بھی کام جو کرنا چاہتے ہیں اس میں آسانی فرما، کوئی بھی مسئلہ ہے ہمارا، ہے شادی ہے، روزگار ہے، کاروبار ہے، سفر ہے، تعلیم ہے، اولاد ہے، فیملی لائف ہے، کوئی بندش ہے، نحوست ہے، گردش ہے، نظر بد ہے، کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم ہے، اللہ ہماری مدد فرما، آسانی فرما، ہمیں نحوستوں گردشوں سے محفوظ فرما۔ اگر کوئی نحوست و گردش ہمارے پر آ چکی ہے تو یہ اللہ اس گردش کو اپنے کرم سے جو ہے وہ دور فرما اور برکت عطا فرما، آسانیاں فرما، رحمتیں فرما۔ تیری رحمت بڑی وسیع ہے، تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے،
اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما اور بہتری فرما، آسانی فرما۔ دعا کروں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آمین ثم آمین۔